बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। दरूद शरीफ पढ़ने वाले से जी दो चीज़ें दूर भागती हैं। कभी ये दो चीज़ें दरूद शरीफ पढ़ने वाले के करीब नहीं आ सकती। वो शख्स जो दरूद पाक की कसरत करता है। अब ये जो दो चीज़ें मैंने आज आपके साथ बयान करनी है ना जी, इनको आपने अपनी ज़िंदगी के अंदर ऑब्ज़र्व करना है। आप महसूस करेंगे कि जी वाकई ये चीज़ें हमारे अंदर हमें महसूस नहीं होती। अल्लाह का बड़ा शुक्र है, उसका फ़ज़ल है और उसका करम है कि उसने अपने हबीब के ज़िक्र के सदक़े में हमें इन दो चीज़ों से महफूज रखा हुआ है। अब वो दो चीज़ें डिटेल के साथ आपसे बयान करते हैं कि सबसे पहली जो चीज़ है ना जी, दरूद शरीफ पढ़ने वाले के करीब वो नहीं आती। वो है जी जिन्नात, आसेब, सहर। ठीक है, दरूद पाक पढ़ने वाले के नज़दीक ये चीज़ें नहीं आती। एक बात। दूसरी बात सुनिएगा कि दरूद शरीफ पढ़ने वाले के नज़दीक मनफी कुव्वतें नहीं आती, करीब दूर भागती हैं। जिन्नात दूर भागते हैं, मनफी कुव्वतें दूर भागती हैं। ठीक है जी। अब यहाँ पर थोड़ा सा इसको देख लेते हैं डिटेल के साथ कि दरूद शरीफ सिर्फ ज़िक्र नहीं है, बल्कि नूरे मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फैज़ान है। ये बात हमेशा याद रखिएगा। जब इंसान दरूद शरीफ पढ़ता है तो उसके दिल, ज़ुबान और इर्द गिर्द की फ़िज़ा में एक नूरी वाइब्रेशन पैदा कर दी जाती है। कभी महसूस करके देखिएगा। ये चीज़ें आपको तब महसूस होंगी जब आप दरूद पाक को एहतमाम के साथ पढ़ा करेंगे, यानी वक्त निकाल कर बड़ी तवज्जो और यकसुई, ताज़ीम और अदब के साथ जब आप बैठ कर पढ़ेंगे ना, तन्हाई में पुरसुकून माहौल के अंदर, फिर ये चीज़ें आपको महसूस होंगी। ठीक है जी। ये नूर शैतानी और तारीक कुव्वतों के लिए जहर की हैसियत रखता है। जब आप दरूद पाक पढ़ रहे होते हैं तो शैतानी वसवसे नहीं आते, शैतानी कुव्वतें आपसे दूर भागती हैं। और हमारे जो सूफिया कराम थे ना जी, वो फरमाते हैं कि जहाँ दरूद पाक की खुशबू हो, जहाँ ये ज़िक्र हो रहा हो, वहाँ शैतान कदम नहीं रखता। यानी इंसान पहले नंबर पे तो शैतानी कुव्वतों से ही महफूज हो जाता है ना जी। मनफी सोचें, मनफी ख्यालात, मनफी वसवसे उस टाइम पीरियड के अंदर आपके नज़दीक आ ही नहीं सकते जब आप दरूद शरीफ पढ़ रहे होते हैं। देखें, कुरान पाक के मुताबिक जिन्नात आग की तेज़ लहर से बनाए गए हैं और वो मनफी तवानाइयों की तरफ ज़्यादा माइल होते हैं। जब इंसान दरूद शरीफ पढ़ता है ना तो उसके इर्द गिर्द नूरानी तवानाई पैदा कर दी जाती है, यानी वो एक नूरानी हिसार के अंदर आ जाता है जो जिन्नात के लिए नाकाबिले बर्दाश्त होती है। यानी वो जो सहर और आसेब वाले जो जिन्नात होते हैं, ठीक है, वो आप इस बात को डेफिनेटली समझ रहे होंगे कि किस किस्म के जिन्नात, वो फिर आप पर आसेब की सूरत में नहीं आ सकते, आपके करीब ही नहीं आ सकते। यही वजह है कि हमारे जो औलिया कराम थे या जो हमारे आमलीन हैं, वो अक्सर फरमाया करते थे कि दरूद शरीफ पढ़ने वाला किसी जादू, आसेब या नज़र बद के असर में नहीं आता। वो जनाब आप तो वैसे ही एक नूरानी हल्के में आ जाते हैं ना, हिसार आपके इर्द गिर्द बना दिया जाता है। तो ये मनफी कुव्वतें आपके फिर करीब नहीं आती, आपको तंग नहीं करती, आपको परेशान नहीं करती। और हमारे जो औलिया अल्लाह थे, उनके जो मुशाहिदे में चीज़ें आती थी ना जी, वो लिखते हैं कि जब कोई मुरीद या तालिबे दरूद शरीफ की कसरत करता है तो उसके इर्द गिर्द नूरानी हिसार कायम हो जाता है। और ये हिसार फिर पता है कैसा होता है कि जिन्नात नज़दीक नहीं आ सकते, वसवसे खुद बखुद ख़त्म हो जाते हैं और दिल में सुकून व अमन की कैफियत तारी हो जाती है। और दरूद शरीफ इंसान के बातिन को पाक करता है। जब आपका बातिन पाक होता है तो फिर मनफी कुव्वतें, जिन्नात जैसी और जो आपकी एक नेगेटिविटी वाली जो वाइब्स हैं, वो फिर आपसे दूर हो जाती हैं। मनफी कुव्वतें हमेशा गाफिल और परेशान दिलों पर असर डालती हैं,
یہ بات ہمیشہ یاد رکھیے گا. جو لوگ ذکر الہی سے غافل ہوتے ہیں یا اللہ رب العزت سے جن کا جو ہے وہ تعلق کمزور ہوتا ہے، ایسے لوگوں پر پھر منفی قوتیں اٹیک کرتی ہیں. پھر وہ ان کو منفی قوتیں ان کو پریشان رکھتی ہیں، ان کے دل کو پریشان اور بے چین رکھتی ہیں، پھر سکون نہیں آتا ان کو. تو جتنا ہو سکے ذکر الہی اور درود شریف خاص طور پر اپنی زندگی کا معمول بنائے، تاکہ یہ شیطانی اور منفی قوتیں آپ سے دور رہیں. اور جب دل درود پاک سے روشن ہو جائے تو وہ دل اللہ کی امان میں آ جاتا ہے، وہ محفوظ ہو جاتا ہے، وہ محفوظ کر دیا جاتا ہے. پھر وہاں پر منفی چیزیں یا اس طرح کی جو چیزیں پریشان کرنے والی ہیں، پھر وہ تو آپ کے نزدیک ہی نہیں آ سکتی نا. درود شریف دل کو ایسا قلعہ بنا دیتا ہے جس پر کوئی باطل طاقت حملہ نہیں کر سکتی. پھر یہ وسوسے، پھر یہ پریشانی والی باتیں، یہ پھر یہ 100 قسم کے تفکرات، سوچیں، دلیلیں پھر آپ کو تنگ نہیں کرتی. کبھی نہ کھلے ذہن سے، کھلے دل اور دماغ سے درود پاک کو سمجھنے کی کوشش کیجیے گا کہ آپ کیسا عمل اور کیسی عبادت کرتے ہیں. آپ کو جو ہے نا جی، دیکھیں گمان جو ہے نا وہ اتنا سٹرونگ قسم کا ایلیمنٹ اور فیکٹر آپ کے اندر موجود ہے نا، آپ کی شخصیت کے اندر، کہ آپ جیسا گمان رکھتے ہیں نا آپ کے ساتھ معاملہ ویسا ہوتا ہے. اب جو بندہ ہر وقت 24 گھنٹے وسوسے اور خوف، ڈر اور ہر قسم کی دلیلوں میں رہتا ہے، تفکرات میں رہتا ہے، فکر اور سوچ میں رہتا ہے، اس کے ساتھ معاملات بھی ویسے ہی پیش آتے ہیں. جناب والا، آپ اپنی سوچ کا زاویہ بدلیں. آپ درود پاک اگر آپ پڑھتے ہیں، کثرت کرتے ہیں، تو آپ اس چیز کا گمان رکھا کریں کہ آپ درود شریف ایک بہت اعلیٰ عبادت کرتے ہیں، اور اللہ رب العزت اپنے حبیب کے ذکر کے صدقے میں ہماری یہ پریشانیاں دور فرما دے گا. لہٰذا مجھے ان کے بارے میں اوور تھنکنگ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. دیکھیں، آپ اپنا گمان ٹھیک کریں. آپ اپنی سوچ کا زاویہ درود پاک کے حوالے سے اس طرح کا اپنے اندر سیٹ کریں، یعنی مائنڈ سیٹنگ کریں اپنی، کہ آپ درود شریف پڑھتے ہیں. منفی قوتیں آپ کے قریب نہیں آ سکتی، جنات، آسیب، سحر، جادو، اس طرح کی چیزیں آپ کے قریب نہیں آ سکتی، نظر بد آپ کو نہیں لگ سکتی. آپ درود پاک کو اپنا مین سینٹر بنائیں اپنی سوچ کا. جب کبھی بھی کوئی ایسا خیال آئے، کوئی ایسی بات آپ کی، کوئی نیگیٹیوٹی آپ کے دل میں یا ذہن میں آ رہی ہو، تو درود شریف کو فوراً ایک تو پڑھنا شروع کر دیا کریں. دوسرا، درود پاک کی عبادت کو، اس کا جو تصور ہے رحمت والا تصور، وہ فوراً اپنے ذہن میں لایا کریں. یعنی جیسا گمان پھر ویسا آپ کا حال بھی ویسا ہی ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی، جو خیال ہے وہی انسان کا حال ہے. تو اپنا خیال بہتر کرنا ہے. درود پاک پڑھنے والے جو لوگ ہیں نا جی، وہ اپنے خیال کی سمت کو درست کریں کہ وہ درود شریف پڑھتے ہیں. جناب، درود شریف بہت بڑی اور اعلیٰ عبادت ہے، سنت خداوندی ہے. اللہ رب العزت اور اس کے فرشتے پڑھ رہے ہیں درود پاک. تو یہ ایک چھوٹا سا تصور نہیں ہے، یہ بہت بڑا تصور ہے، بہت بڑا گمان ہے. اگر آپ اپنے ذہن میں، گمان بھی نہیں، حقیقت ہے، آپ اس گمان کے ساتھ، اس حقیقت اور اس تصور کے ساتھ جینا شروع کر دیں. یقین کریں 80 to 90% آپ کی پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، آپ کے وسوسے ختم ہو جائیں گے. اس تصور کے ساتھ جینا شروع کر دیں کہ آپ درود شریف پڑھنے والے لوگ ہیں، آپ اہل درود ہیں، آپ عاشقان رسول ہیں، آپ حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں محبت کے نذرانے پیش کرتے ہیں. تو صلے میں بھلا آپ کو کیا کچھ نہیں ملے گا، یہ تصور بنا کر تو دیکھیں. اور درود پاک پڑھنے والے سے جناب یہ 2 چیزیں دور بھاگتی ہیں. نمبر 1 جنات، ٹھیک ہے جی، جو آسیب اور سحر والے قسم کے جو ہوتے ہیں. اور دوسری چیز جو ہے نا جی، وہ منفی قوتیں ہیں. وہ چاہے شیطانی وسوسے ہو جائیں، وہ دلیلیں ہو جائیں، وہ فکریں ہو جائیں، وہ نیگیٹیوٹی ہو جائے، غلط خیالوں کا آنا یا غلط باتیں سوچنا. مطلب عجیب انسان کے جو ہے نا وہ خیالات ہو جاتے ہیں، بے اختیار ہو جاتے ہیں. سم ٹائم اپنا اختیار نہیں بھی ہوتا، لیکن
انشاءاللہ تعالی جب آپ درود شریف پڑھیں گے تو یہ چیزیں آپ کو اپنی زندگی میں محسوس ہوں گی کہ اللہ پاک نے آپ کو اپنی امان میں لے رکھا ہے اور اپنے حفظ و امان میں آپ کو رکھا ہوا ہے۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں آپ کی خدمت میں پیش ہے کہ مجھ کو نہ دیکھیے میری نسبت کو دیکھیے، کتنے بڑے کریم کے در کا گدا ہوں میں۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔